السلام عليكم فريند، السلام عليكم ورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائنس لے کر آئے ہیں، نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں جو کہ آپ کو ضرور پسند آ رہے ہوں گے۔ سو کروچٹ کے ٹیبل کوسٹرز پہ